خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، آپ کو آگاہ کریں گے۔ حکومت مخالف آزادی مارچ، لاہور میں آزادی مارچ کے استقبال کی تیاریاں مکمل۔ جے یو ایف اے کا آزادی مارچ آج رات لاہور میں داخل ہوگا۔ اپوزیشن ٹیم کے کپتان مولانا فضل الرحمان مینار پاکستان پر خطاب کریں گے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اخلاق باجوہ سے۔ اخلاق باجوہ، آگاہ کیجیے گا۔ آپ کو اس وقت آگاہ کر رہے ہیں تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے، جہاں پر لاہور میں آزادی مارچ کے استقبال کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ جے یو ایف اے کا آزادی مارچ آج رات لاہور میں داخل ہوگا۔ اپوزیشن ٹیم کے کپتان مولانا فضل الرحمان مینار پاکستان پل پر خطاب کریں گے۔ اس وقت آپ کو آگاہ کر رہے ہیں تازہ ترین صورتحال کے حوالے سے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اخلاق باجوہ سے۔ جی اخلاق باجوہ، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ آزادی مارچ جو ہے وہ آج اس سے کے استقبال کی تیاریاں جو ہے وہ مکمل کر لی گئی ہیں۔ جے یو آئی کا آزادی مارچ آج رات لاہور میں داخل ہوگا۔ حکومت مخالف اپوزیشن جماعتیں لاہور میں 5 مقامات پر آزادی مارچ کا استقبال کریں گی۔ آزادی مارچ کا جو پہلا بڑا استقبال ہے وہ ٹھوکر نیاز بیگ پر ہوگا، دوسرا استقبال سمنا آباد میں پاکستان پیپلز پارٹی آزادی مارچ کا کرے گی، یتیم خانہ چوک پر تاجر برادری اور دیگر اپوزیشن جماعتیں جو ہیں ان کا استقبال کریں گی، تیسرا اور بڑا استقبال چکوچی میں نون لیگ کی جانب سے کیا جائے گا، جبکہ چوتھا استقبال جو ہے وہ تارا دربار پر جمعیت علماء پاکستان کی جانب سے ہوگا، پانچواں بڑا استقبال پتی چوک مینار پاکستان پر ہوگا۔ اپوزیشن ٹیم کے کپتان جو ہے مولانا فضل الرحمان مینار پاکستان کے پل پر جو ہے وہ آج خطاب کریں گے۔ جی یو آئی کے مطابق مینار پاکستان پل پر دیگر اپوزیشن جماعتوں کے قائدین بھی خطاب کریں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔